الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. یہ اللہ کا تعارف ہے کہ اللہ کون ہے، لا الہ الا ہو کیسا ہے، الحی زندہ، القیوم قائم کیسا ہے، لا تأخذه سنة اونگتا نہیں، ولا نوم سوتا نہیں، لہ ما فی السماوات وما فی الارض زمین آسمان اس کی ملک ہیں، اس کی ملک ہیں، اس کی ذاتی پراپرٹی ہے زمین آسمان، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کوئی دم نہیں مار سکتا اس کی اجازت کے بغیر، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کا علم کائنات کے ذرے ذرے چپے چپے پر محیط نہیں ہے صرف، بلکہ آنے والے زمانوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور گزرے زمانوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور جو ہو رہا ہے اس پر بھی اس کی نظر ہے، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم سے وہی ملتا ہے جو وہ چاہتا ہے، وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی نے کائنات کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، ولا یؤدہ حفظہما، تھکتا نہیں چلاتے بناتے بگاڑتے تھکتا نہیں، وہو العلی العظیم، بلندی کا